जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि आज इमरान खान साहब की बर्थडे है। हैप्पी बर्थडे खान साहब के साथ हम स्टार्ट करते हैं। खान साहब की बर्थडे के साथ अल्लाह पाक उनको लंबी उम्र अता फरमाए। अच्छा सर, 4 तारीख का एहतजाज आज हो गई है जी 5 तारीख, और ये कल से एहतजाज चला हुआ। अभी जो लेटेस्ट खबरें हैं वो जो है वो जो क्राउड है वो थोड़ा सा डिस्पर्स हो गया हुआ है, और गालिबन इंतजार है अली अमीन गंडापुर के डी चौक पहुंचने का। ये जो एहतजाज का सिलसिला चला, इसको कॉल ऑफ करने के लिए भी दरमियान में कोशिश की गई। कोई पॉलिटिकल कमेटी थी, उनकी मीटिंग हुई, उसकी खबरें भी आई। उसमें उन्होंने कुछ कमजोर दिल के जो लोग थे, उन्होंने कुछ सजेशंस दी, दोबारा से उसे कॉल ऑफ करने की कोई बात हुई। लेकिन उसमें सुनने में ये आ रहा है कि शहबाज गिल साहब ने बड़ा स्टैंड लिया उसमें। इसमें जो ख़ास चीज़ जो खान साहब ने उसमें जो बात आई है, जो ट्वीट भी की है, जिसमें उन्होंने शहबाज गिल साहब ने जो बात सामने आई, वो ये कहा कि ये कॉल ऑफ अब नहीं होगा। इस कॉल ऑफ को या अवाम का इसका फ़ैसला करेगी, या इमरान खान खुद फ़ैसला करेंगे। ये एहतजाज ये कंटिन्यू होगा। इस एहतजाज में ये बज़ाहिर इस वक़्त तक की जो खबरें हैं, उसमें ये लग रहा है कि ये लंबा चलेगा। लंबा वो ऐसे चलेगा क्योंकि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो डिले में हैं, वो थोड़ा-सा पीछे हैं, वो सुस्त रवि का शिकार हैं। उनकी ट्रैवलिंग जो है वो स्लो हो रही है, और अगर उनकी ट्रैवलिंग स्लो हो रही है तो इस वक़्त सुबह के तकरीबन 4:30 बजे का टाइम है पाकिस्तान में, और ये अगर 6 स 7-8 बजे फॉर एग्ज़ाम्पल ये पहुँच जाएँ तो उतनी देर में लाहौर की तरफ से जो एहतिजाज की कॉल है, लाहौर बाय द वे बाकी सारे का सारा सील कर दिया गया। सारा लाहौर सील है, और जगह-जगह पे रुकावटें हैं। तो अगर लाहौरिये दोबारा से उठ के सामने आ जाते हैं, जिस तरह उन्होंने स्ट्रेंथ अपनी शो की थी इसमें जलसे में, एक बकर मंडी में जो जलसा उन्होंने करवाया, वहां पे जो शो की थी, अगर वो स्टार्ट कर देते हैं, शो कर देते हैं, तो फिर जो है इस्लामाबाद के साथ अगर लाहौर भी स्टार्ट होता है, और जिस तरह के हमाद अजहर ने कॉल दी है पूरे पंजाब में एहतजाज की, और अगर ये सूरत हाल फैलती है मुल्क के दूसरे हिस्सों में, तो ये पाकिस्तान की इंटेलिजेंस सिक्योरिटी एजेंसी के लिए संभालना नामुमकिन होगा। ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा उनके लिए इस बात को संभालना, तो साइमल्टेनियसली इतनी हमारे पास फोर्स अवेलेबल ही नहीं है। जो ऑलरेडी फोर्स है उसके बारे में खबरें आ रही है कि वो थक आ चुकी हुई है, उनका बुरा हाल हो चुका हुआ है, और शेलिंग इतनी ज्यादा इतनी शदीद की गई है कि शायद इनके पास शेल भी खत्म हो गए। बट एनीवे, अब इसमें इस एहतजाज में जिस तरह ये आगे बढ़ेगा, अगर ये सूरत हाल हुई तो हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसको इसकी स्ट्रेंथ जो है इस एहतजाज की एट द मोमेंट, इसकी स्ट्रेंथ ये है कि खान साहब का ये कहना कि ये एहतजाज जो है वो ख़त्म नहीं होगा, इसको कॉल ऑफ मैं करूँगा या अवाम करेगी। इसमें एक बड़ा पॉइंट है, जो मुझे नज़र आ रहा है, वो पॉइंट ये है कि इमरान खान ने दोबारा से अवाम के सामने लाके खड़ा कर दिया इन लोगों को, जो चेयरमैन हैं, जो डिप्टी चेयरमैन हैं, जो एमएनएज़ हैं, वो एमपीज़ हैं, वो इमरान खान के अवाम के ये इमरान खान का अवाम के साथ जो मोहब्बत है, जो लिंक है, उसकी स्ट्रेंथ को शो करता है। अब मेरा अपना ज़ाती ओपिनियन ये है कि इसमें इन्होंने जो बातचीत की बात कर रहे हैं, जो आप बीच में से जो लोग आके मिलना चाह रहे हैं, ये एक ट्रैप है, एज़ यूजुअल ट्रैप है। ये बात ख़त्म, ये इस अच्छा एक और बात जो हुई, वो ये अलीमा खान की गिरफ्तारी, इमरान खान की बहनों की गिरफ्तारी। ये पाकिस्तान की तारीख़ का वो वाहिद शख़्स है, जो ना भागा, जिसने बच्चों की कुर्बानियाँ दी, अपने बच्चों तक को छोड़ा। जिस बंदे ने अपनी बहनों की कुर्बानियाँ दी, उसकी बहनें अंदर हैं, उसकी बहनें सड़क के किनारे खड़ी थी जब उनको पकड़ा गया। कोई उन्हें पथराव नहीं किया, कोई उन्होंने ऐसी चीज़ नहीं की कि जिससे कहा जाए कि ये शायद कोई तोड़-फोड़ में मुलव्वस थी। उनको गए और पकड़ा, और वो बड़ी मुस्कुराते हुए, हाथ हिलाती हुई इमरान खान की तरफ वो भी चली गई। बेगम इमरान खान के अंदर। इन तमाम सूरत-ए-हाल को देखते हुए पाकिस्तान की अवाम की नज़रें जो हैं, इनकी हमदर्दियाँ जो हैं वो बढ़ेंगी, और मुझे लगता है कि ये एहतजाज जो है ना वो आगे चलेगा। उसकी वजह ये है कि भगोड़ों के साथ पाकिस्तान के लोगों ने बड़ा साथ दिया है, और ये जो है ये पाकिस्तान की का स्ट्रॉन्ग तरीन लीडर है, जिसके लिए अवाम बाहर निकली है। अब अक्सर लोग पूछते हैं कि जी ये एहतजाज किस लिए है? ये आईनी तरमीम की वजह से है, या ये इमरान खान की रिहाई के लिए है? ये वो सवालात हैं जो लोगों के दिमागों में डाले जाते हैं। ये आइन की तरमीम के लिए भी है, ये इमरान खान की
رہائی کے لیے بھی ہے، یہ بیسیکلی یہ پورے کا پورا احتجاج ہے، یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ نفرت ہے کا اظہار ہے اس گورنمنٹ کے خلاف، ان لوگوں کا جن کو آپ نے بھوکا ننگا کر دیا، جن لوگوں کی اس حکومت نے ایک آنے کا نہیں چھوڑا، جن کے گھروں میں روٹی نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، دال نہیں ہے، پانی کے لیے پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے، ان لوگوں کا احتجاج اس ملک کے اس حکومت کے خلاف اور اس رجیم کے خلاف اس کو تانا، اگر یہ اسٹرینگتھن جاری رہی، اگر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو 3 بندوں کا استعفی آنا بڑا ضروری ہے۔ آصم منیر کا استعفی آنا ضروری ہے، چیف آف آرمی اسٹاف کا، آصم منیر صاحب کا، الیکشن کمشنر کا اور چیف جسٹس کا، یہ 3 استعفے بڑی ضروری ہیں۔ میں امید کرتا ہوں، میری آئی ہوپ، میری وش ہے، میری خواہش ہے کہ یہ 3 بندے ریزائن کریں اور یہ جو جہاد، یہ جو اسٹرینگتھن ہو، یہ جو پروٹیسٹ ہے، یہ طاقت اختیار کرے، اسٹرینگتھن اختیار کرے، اس میں شدت آئے، کیونکہ شدت کے بغیر یہ لوگ جائیں گے نہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ جو محسن نقوی صاحب ہیں، محسن نقوی صاحب کل تک وہ ڈی آئی جی کو ساتھ، آئی جی کو ساتھ بٹھا کے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، آپ یہاں پہ آ جائیں، ہم آپ کو یہ کر دیں گے، اب وہ کر دیں گے۔ ابھی ان کی ٹون چینج ہوئی ہے، ابھی شام کو جو ان کی ٹون تھی، ہمارا خیال تھا یہ واپس چلے جائیں گے، یہ ابھی تک واپس نہیں گئے ہیں، ہمارے ملک میں وہ آنے والے ہیں، سفیر آنے والے ہیں، ہماری کانفرنس شروع ہونے والی ہے۔ بھائی جان، یہاں پہ کانفرنس والا چکر کوئی نہیں ہے، یہاں پہ کسی قسم کی کانفرنس نہیں ہے۔ جس ملک میں آپ نے مار مار کے لوگوں کا برا حال کر دیا، جس ملک میں لوگوں کو ننگا کر کر کے مارا، ظلم زیادتیاں آپ نے کی، 9 مئی والا ڈرامہ آپ نے کیا، الیکشن چوری آپ نے کیا، فارم 47 کی حکومت جو تھی آپ نے بنا کے کھڑی کر دی، اس دن سے یہ سارا کچھ کرنے کے بعد آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ قوم چپ کر کے بیٹھے گی، اور ٹی وی پہ آپ بتا رہے ہیں کہ جتھے ہیں، ان کے پیچھے بھی فوج آ رہی ہے، آگے فوج آئی، فوج آگے نکالیں اپنی بندوقیں، نکالیں اپنی بندوقیں اور ان کو ماریں۔ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ جی سڑکوں کے اوپر انہوں نے کیل پھینک دی ہیں، کہ جو گاڑیاں علی من گنڈا پور کے ساتھ آ رہے ہیں، ان کے ٹائر پنکچر کرنے کے لیے کیل پھینک دی گئی ہیں سڑکوں پہ۔ بسم اللہ، بہت اچھا کیا آپ نے، آئیڈیا دے دیا پوری قوم کو۔ اب یہ ہے کہ پوری قوم جو ہے، پاکستان کی ساری عوام، جہاں جہاں مین روڈز ہیں، جہاں جہاں سڑکیں ہیں، پیسے ہم سے لے لیں، بل ہمیں دے دیں، وہاں پہ آپ کیل پھینک دیں پلیز، انسٹنٹ پیسے ادھار کر لو سڑنا، ہفتے بعد 10 دن بعد پیسے پہنچ جائیں گے، آپ وہاں پہ کیل پھینک دیں، ساری روڈیں بلاک کر دیں۔ اس وقت جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے، تحریک انصاف کو چھوڑے، پاکستان کے عوام کے لیے، ان کو چوک کرنا ہے۔ اب یقین کریں گے، آپ ان کو چوک کریں گے، یہ ہل نہیں سکتے، ان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، اتنی پولیس ہی نہیں ہے، اتنی آرمی نہیں ہے، یہ 9 لاکھ کی فورس ڈپلائی نہیں کر سکتے پاکستان کے اندر، 9 کے 9 لاکھ۔ میری اسٹیمیٹ کے مطابق مجھے جو ڈیٹا انفارمیشن ہے، تقریباً 1 ملین کے قریب ان کے پاس ریزرو فورسز، سارا کچھ ڈال کے، آرمی شارمی ڈال کے تقریباً ملین کے قریب ان کے پاس فورسز ہیں، 1.5 ملین کے قریب۔ اگر یہ 1.5 سے 2 ملین بھی اگر ہوں تو پاکستان کی عوام کے لیے یہ ناکافی ہیں۔ پاکستان کے دیہاتی علاقوں میں، پاکستان کے بڑے علاقوں کے شہروں میں، چھوٹے شہروں میں، ہر جگہ پہ آپ نے چوک کرنا ہے، آپ نے احتجاج کرنا، آپ نے سڑکیں بند کرنی ہے۔ آپ سڑکیں بند کر کے گھروں میں بیٹھ جائیں گے، اگر 2 یا 3 دن کی بات ہے، آپ یقین کریں کہ یہ ویکنڈ آپ کا ویسے ہی گزر جانا، چھٹی تو ویسے ہی ہوتی ہے۔ منڈے تک اگر آپ نے یہ کام کر لیا، منڈے تک اگر آپ لیس کو کھینچ کے لے کے چلے گئے تو یہ ہاتھ کھڑے کریں گے، کیونکہ یہ بلاتوں کے بھوت ہیں، یہ باتوں سے نہیں مانیں گے۔ اس وقت پاکستان کی عوام کو تھوڑی سی اسٹرینتھ کی، ریزیلینس کی ضرورت ہے، تھوڑی سی اسٹرینتھ شو کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر سارا کچھ ہو جاتا ہے تو اسٹوڈنٹ کو اس میں شامل ہونا پڑے گا۔ اسٹوڈنٹ شامل ہو جاتے ہیں، وکلاء شامل ہوتے ہیں، تو یہ تحریک جو ہے یہ شدت اختیار کرے گی۔ اب صبح کا دن دیکھتے ہیں لاہور میں کیا پوزیشن ہے، اور اسلام آباد کی کیا پوزیشن ہے، علی امین گنڈا پور کہاں تک پہنچے۔ میں کوشش کر رہا تھا کہ یہ ویلاگ جب میں کروں تو مجھے تھوڑی سی انفارمیشن مل جائے، لیکن جو مجھے فوری طور پہ جو انفارمیشن وہ ملی ہے کہ انہوں نے حماد اظہر کو گرفتار کرنے کا پلان بنایا ہوا ہے، حماد اظہر کے پیچھے، کیونکہ حماد اظہر نے دھرنے کی کال دی اور حماد اظہر پریزیڈنٹ بھی ہے، تو اس کو ٹریپ کرنے کی کوشش کی جائے گی، اس کے لیے ٹریپ لگایا گیا ہے کہ اس کو اسلام آباد انہوں نے پکڑنا، گرفتار کرنا ہے، یہ چیز کرنے کی کوشش کی جائے گی حماد اظہر کے ساتھ، اور پی ٹی آئی کے جو اور جو بندے ہیں انہوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ بہرحال لیٹس سی آگے کیا ہوتا ہے، فنگر کراس کہتے ہیں انگریزی میں، فنگر کراس، لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ۔ تو امید کی جاتی ہے، میں تو ذاتی طور پہ یہ امید کر رہا ہوں کہ پاکستان میں کہ اب جو یہ ایجیٹیشن کی جو ایک لہر چلی ہے یہ اب لمبا چلے گی۔ اس کے لیے پاکستان کے عوام کو تھوڑی سی اسٹرینتھ دکھانے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا حوصلہ کرنے کی ضرورت ہے،
اور کچھ بھی نہیں ہے، باقی سارے کام آہستہ آہستہ ہوتے چلے جائیں گے۔ میں ایک چھوٹی سی بات ایک اور ایک آخر میں ایک بات ضرور کروں گا کہ جب آپ کسی چیز کا عہد کر لیتے ہیں تو وہ ہوتی ہے۔ عمران خان کی مثال آپ کے سامنے ہے، ہر ناممکن اس سے ممکن نہیں ہے۔ پاکستان میں اس دن کے لیے، اس پروٹیسٹ کے لیے، اس طرح اس قسم کے پروٹیسٹ کے لیے 2 سال پاکستان نے ویٹ کیا ہے، جبر کا برداشت کو فیس کیا ہے۔ آپ کو پرامن رہنا ہے، کوئی آپ نے پرتشدد واقعات میں انوالو نہیں ہونا، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔